Da li ispit čast. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پیارے بھائیوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی کے بہت سے نام ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اپنے آپ کو بہت سے ناموں سے یاد کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی کے بہت ناموں کا ذکر اپنی حدیثوں کے اندر آپ نے بیان فرمایا. صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کے ایک کم سو نام ہیں. ان للہ مئۃ اسم الا واحدہ، یا 99 اسما. اللہ تبارک و تعالی کے کل 99 نام ہیں. جو شخص ان ناموں کو کا احصا کر لے گا، جو شخص ان ناموں کو سمجھ لے گا، ان کے مطابق عمل کر لے گا، اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں داخل کرے گا. تو اللہ تبارک و تعالی کے بہت سے ناموں میں سے 99 نام ایسے ہیں کہ ان کی یہ فضیلت ہے کہ جو شخص ان ناموں کو سمجھ لے، ان ناموں کے مطابق عمل کرنا شروع کرے، اور ان ناموں کو اللہ تبارک و تعالی، ان ناموں کا جو تقاضا ہے ان کو پورا کرے، تو اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں داخل کرے گا. وہی نام جو نام اللہ نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا ہے، اور علماء ہیں 99 ناموں میں جن ناموں کو شمار کیا ہے ان میں سے ایک نام اللہ تبارک و تعالی کا الرزاق ہے، یا اللہ تبارک و تعالی کا ایک نام الرازق ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں فرماتا ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ تعالی فرماتا ہے ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، میں انسانوں سے روزی نہیں طلب کرتا، اور نہ میں یہ چاہتا نہ میں یہ ان سے طلب کرتا ہوں کہ مجھے کھانا کھلائیں، بلکہ ان اللہ هو الرزاق، اللہ تبارک و تعالی ہی ساری مخلوقات کو روزی دینے والا ہے. حضرت ابراہیم موسیٰ علیہ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالی سے جب دعا کی کہ ان کے لیے اور ان کے حواریین کے لیے اللہ تبارک و تعالی اللہ ایک مائدہ، ایک دسترخوان نادل فرمائے جس کے اوپر کھانے کی چیزیں ہوں، تو اس موقع پر انہوں نے کہا تھا ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، اے میرے رب، ہمارے رب، ہمارے اوپر آسمان سے ایک ایسا دسترخوان نازل فرما، تکون لنا عیدا لاولنا واخرنا، جو وہ مناسبت ہو جائے کہ ہم میں سے پہلوں اور آخر لوگوں کے لیے وہ عید کا دن ہو، اور ایک معجزہ بھی ہو جائے تیری طرف سے، ورزقنا، اور اس کے ذریعے سے تو ہمیں رزق عطا فرما. کیوں؟ وانت خیر الرازقین، سب سے بہترین روزی دینے والا، سب سے بہترین رازق تو ہی ہے.
اس طریقے سے حدیثوں کے اندر قرآن مجید میں متعدد جگہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے خیر الرازقین کا لفظ آیا ہوا ہے، الرازق کے طور پر استعمال ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی ساری مخلوق کو روزی دینے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بہت سی حدیثوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازق ہونے کا ذکر فرمایا ہے، بلکہ بعض حدیثوں میں اللہ تبارک و تعالی کا نام الرزاق اور رازق صریح طور پر مروی ہے۔ البتہ اللہ تبارک و تعالی کا لوگوں کو رزق دینا یہ ایسی چیز ہے جو کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، قرآن اور حدیث میں اس پر اس قدر ذکر موجود ہے کہ اگر ہم اس کا احصہ کرنا چاہیں تو ہمارے لیے مشکل ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کو مجید کے اندر اپنے کو بیان فرمایا ہے کہ اللہ تعالی رزق میں وسعت دینے والا ہے، اللہ تعالی بغیر حساب کے روزی دینے والا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے روزی کا مالک وہی ہے۔ یہ بہت سی ایسی آیتیں ہیں قرآن مجید کے اندر جو وارد ہیں، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہے، یرزق من یشاء جس کو چاہتا ہے جتنی چاہتا ہے روزی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک جگہ اور ارشاد فرماتا امن یبدا الخلق ثم یعیده ومن یرزقکم من السماء والارض، اے لوگو ذرا سوچو کون سی ذات ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور دوبارہ تمہیں موت کی طرف دوبارہ لوٹائے گا، اللہ کی طرف اپنے طرف لوٹائے گا۔ ومن یرزقکم من السماء والارض، اور آسمان سے اور زمین سے تمہیں کوئی کون روزی دینے والا ہے، الہ مع اللہ، کیا اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور روزی دینے والا بھی ہے؟ اگر ہے تو اس کے لیے دلیل کے طور پر لا کر کے پیش کرو اگر تم سچے ہو۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں متعدد جگہ اپنے آپ کو رازق، رزاق اور روزی دینے والا یعنی روزے دینے والے کی صفت سے اللہ تعالیٰ نے موصوف کیا ہے۔ اب ہمیں اس سلسلے میں ایک مومن ہونے کے ناطے تین باتوں پر غور کرنا ہے تاکہ اس نام پر ایمان لانے کا تقاضا پورا ہو جائے۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اب ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ الرزاق ہے، اللہ تعالیٰ روزی دینے والا ہے، اللہ رازق ہے، تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ اس نام پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے، اور تیسری چیز اگر وقت رہا تو یہ آپ کے سامنے یہ بات رکھی جائے گی کہ اس چیز پر ایمان لے آئیں تو اس کا ہمیں فائدہ کیا ملتا ہے، ہمارے اندر کیا صفت پیدا ہوتی ہے۔ لیکن ابھی کوشش یہ رہے کہ دو باتوں کی وضاحت کی جائے کہ اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں جب ہم کہتے ہیں کہ روزی دینے والا وہی ہے، اللہ تعالی رازق ہے، تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے الرازق اور الرزاق یہ عربی کا ایک لفظ ہے رزق، جس سے بنا ہوا ہے۔ رزق کے اصل میں اگر اپنی زبان میں مانا چاہیں تو اس کی معنی اصل میں آتا ہے وظیفہ اور تنخواہ کے، یعنی ایک مقررہ وقت کے اوپر جو بندوں کو ان کی زندگی میں کام آنے والی چیزیں تقسیم کی جاتی ہیں، وہی اصل میں کیا ہے؟ وہ رزق ہے۔ رزق غذا سے الگ چیز ہے، صرف ہر وہ چیز جو بندے کے کام آئے اور بندے کو وقت پر ملے، جیسے تنخواہ وقت کے اوپر ملتی ہے، وقت کے اوپر تنخواہ ملتی ہے، یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جو متعین ہو۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ فوجیوں کو ان کا رزق دیا گیا، یعنی فوجیوں کو جو وظیفہ ملتا ہے ہر مہینے وہ دے دیا گیا ہے، تو اصل معنی رزق کا یہ آتا ہے۔ لیکن وہیں سے اس کا معنی جب یہ کہا جاتا ہے کہ رزاق اللہ تعالیٰ کے بارے میں، رزاق جو مبالغہ کا ہے، تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ رزق دینے والا، یعنی وہ ایک دن دے کر کے بند نہیں کر دیتا، ایک مہینہ دے کر بند نہیں کر دیتا، ایک سال دے کر کے بند نہیں کر دیتا، جب تک اس کے نوکر ہیں دے کر کے بند نہیں کرتا، بلکہ وہ برابر تقسیم کرتا رہتا ہے، دیتا رہتا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں کرتا، یہی چیز رزاق ہے۔ اسی لیے قرآن مجید کے اندر آپ دیکھیں گے اور حدیثوں میں دیکھیں تو رزق کا معنی بہت وسیع ہے۔
رزق کا معنی مثال کے طور پر رزق بول کر کے ہر وہ چیز جو بندے کے استعمال میں ہے وہ مراد لی جاتی ہے، کپڑا مراد لیا جاتا ہے، حتیٰ کہ جس بندے کو علم دیا گیا ہے علم کا کتنا حصہ ہے یہ بھی رزق کے اندر داخل ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور ہم نے جو کچھ بھی ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، وہ مال کی شکل میں ہے، وہ پیسے کی شکل میں ہے، نقد کی شکل میں ہے، وہ کپڑے کی شکل میں ہے، حتیٰ کہ اپنے پاس جو علم ہے اس شکل میں بھی جو کچھ ہے اس کو ہم دیتے ہیں تو اس کو خرچ کرتے ہیں. تو رزق کا معنی ہوتا ہے کہ ہر وہ چیز جو بندے کے استعمال میں آئے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو آسمان سے بارش نازل ہوتی اس کو بھی رزق قرار دیا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا وَيُنَزِّلُ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ رِزْقًا لَكُمْ، اللہ تعالیٰ آسمان سے تمہارے لیے کیا نازل کرتا ہے؟ رزق، یعنی کیا نازل کرتا ہے؟ بارش. کیا نازل کرتا ہے؟ بارش. تو بارش سے صرف جو ہے کھانا ہی نہیں اگتا، بارش ہی سبب بنتا ہے اس دنیا پر زندگی بسر کرنے کا. کپڑے جو بنائے جاتے ہیں اس کا سبب بھی کیا ہے؟ بارش ہے. انسان حتیٰ کی زندگی بسر کرتا ہے، کوئی کام کر رہا ہے، علم حاصل کر رہا ہے، اس کا اصل سبب کیا ہے؟ بارش ہے. اگر بارش نہ ہوتی اسے کھانا نہیں ملتا، اسے کپڑا نہیں ملتا، تو وہ زندہ نہیں رہ سکتا تھا. تو اسی لئے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بارش کو رزق قرار دیا ہے. اسی طریقے سے رزق کا معنی اگر آپ حدیثوں کے اندر دیکھیں تو اسلام کی کسی کو توفیق مل جائے، نیکی کی توفیق مل جائے، تو وہ بھی کیا ہے؟ رزق ہے. چنانچہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، مسند احمد وغیرہ کے اندر روایت ہے کہ ایک بار وہ جب فارس کے اوپر حملہ کر رہے تھے تو ایک قلعے کے اوپر انہوں نے حملہ کیا اور محاصرہ جب کر لیا، یعنی لوگ قلعہ بند ہو گئے دشمن اور سامنے وہ مسلمانوں نے ان کو گھراؤ کر لیا، تو حضرت سلمان فارسی ان کے سامنے، چونکہ وہی قائد تھے فوج کے، وہ جا کر کہتے ہیں کہ اے لوگوں میں بھی تم میں سے ایک انسان ہوں، حتی رزقنی اللہ بالاسلام، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اسلام کا رزق دیا ہے. تو گویا کہنے کا مطلب یہ ہے، اس بات کو میں طول نہیں دینا چاہتا، ورنہ یہ بہت چیز ہے. قرآن مجید حدیث کے اندر صبر کو بھی رزق کہا گیا ہے. وَمَا أُوتِيَ أَحَدُكُمْ عَطَاءً رِزْقًا أَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ، کسی بندے کو صبر سے بڑھ کر کے روزی نہیں دی گئی ہے. تو کہنے کا مطلب رزق، یہ معنی اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہم آپ کے سامنے ابھی یہ ذکر کریں گے اس نام پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے، تو ایک تقاضا آپ کے سامنے یہ بھی بیان کیا جائے گا کہ بندہ اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اسے رزق عطا کرے. تو جب اللہ تعالیٰ سے رزق کا سوال کرے تو ان تمام چیزوں کے بارے میں سوال کرے، یہ نہیں کہ صرف کھانے اور پینے غذا کی چیز کا سوال کرے، ہر چیز اس کے ذہن کے اندر ہونی چاہیے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام قرآن کی نظر میں لغت کے لحاظ سے رزق کا معنی بڑا وسیع ہے. اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم رزاق کہتے ہیں یا رازق کہتے ہیں تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تو علماء کہتے ہیں دیکھیے دو لفظ ہے، ایک رازق ہے اور ایک رزاق ہے، دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. رازق کہتے ہیں اس ذات کو جو تمام مخلوقات کے لیے روزی پیدا کرنے والا ہے، اور صرف روزی پیدا کرنے والا نہیں ہے، مخلوق تک پہنچنے کے لیے روزی کا سبب بھی بنانے والا ہے، مخلوق تک پہنچنے کے لیے روزی کا سبب بھی پیدا کرنے والا ہے. اور صرف یہی نہیں ہے بلکہ اس روزی کو مخلوق جس کو دے رہا ہے اس کے لیے کام کی چیز اور مفید بھی بنانے والا کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، راضی کے اس کے معنی میں ہے. اور یہی نہیں انسان اپنے پیٹ کے اندر اپنے معدے میں جب روزی لیا تو اس روزی کو جو غذا انسان اپنے معدے میں لیا ہے اسے مختلف شکلیں دے کر کے، خون کی شکل میں، پانی کی شکل میں، شوگر کی شکل میں، ملح کی شکل میں، ان تمام شکلوں میں انسان کی رگوں تک پہنچانے والا ہے. یہ سارا معنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راضی ہونے کا. غور کریں گے، یعنی روزی کو اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا بھی ہے، گلے کو پیدا کیا ہے، اب وہ گلہ ہم تک کیسے پہنچے گا، اسے روٹی کیسے بنایا جائے، چاول جاری بریانی کی شکل میں یا پلاو کی شکل میں اسے کیسے بنا جائے، یہ وسیلہ پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ بھی ہے. اس کے بعد اس روگی کو ہمارے جسم کے مناسب بنانے والا،
یہ بھی کون سی ذات ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. اسی لیے دیکھئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ اگر غور کریں آج بہت سی بیماریوں کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ وہ چیزیں جو ہمارے مثال کے طور پر یہاں سعودیہ کے ماحول کے اندھک اور رطوبت والے علاقے مناسب ہوتی ہیں وہ وہاں کے لوگوں کے لیے مناسب ہے یہاں کے لوگوں کے لیے مناسب نہیں ہے. تو یہ چیزیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ کے لحاظ سے پیدا کرنے والا ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رازق ہونے میں یہ چیز بھی داخل ہے کہ ہمارے زندگی کے جو مراحل ہیں ماں کے پیٹ سے لے کر کے ہمارے جسم کے اندر روح پھونکی جاتی ہے, اس کے بعد کچھ دن بندہ ماں کے پیٹ میں رہ کر کے ماں کے پیٹ سے باہر آتا ہے, کچھ دن اس کی غذا ایسی ہوتی ہے جو ماں کا دودھ ہوا کرتا ہے اس کی غذا, پھر اس کے بعد جوان ہوتا ہے اور بوڑھا ہوتا ہے. ہر مرحلے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مناسب غذا دینے والا ہے ہر مرحلے کے لیے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رازق ہونے کا معنی ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی نے ہر قسم کی یا ہر مخلوق کی روزی پیدا کی ہے اور ہر مخلوق تک روزی پہنچنے کا وسیلہ بنایا ہے. میں بعض ادب کی کتابوں میں پڑھ رہا تھا اور بعض علماء نے اس کو لکھا ہے اور اس نقطے کے بعد اس کے اوپر غور کریں. ایک بھیڑیا ہے مثال کے طور پر, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو یہ اجازت دی ہے کہ وہ لومڑی کو شکار کر کے کھائے اور لومڑی کے اندر اللہ نے ایک خاصیت رکھی ہے کہ قنفذ جس کو کہتے ہیں ہمارے ہاں سیہی کہتے ہیں اس کو شکار کر کے کھائے, اور سیہی اور قنفذ کے اندر اللہ نے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ وہ سانپ کو شکار کر کے کھائے, اور سانپ کے اندر صلاحیت رکھی کہ وہ چڑیے کو شکار کر کے کھائے, چڑیے کے اندر صلاحیت رکھی اللہ تعالیٰ کیڑے مکوڑے اور یہ جو ہے یہ جسے کہتے ہیں نا یہ عنکبوت یہ کیا کہتے ہیں اسے مکڑی مکڑی کو شکار کر کے کھائے, اور مکڑی کے اندر اللہ نے صلاحیت رکھی کہ جال کے اندر مکی اور چھوٹے کیڑے مکوڑے پھنسے تو اس کو شکار کر کے کھائے. یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسے ہر ایک کی روزی اور ہر کے حال کے مناسب جو ہے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رزاقیت کا ایک مظہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک کو اس کے اپنے حال کے مطابق اللہ تعالیٰ نے روزی دی ہے. اور رزاق کا جب معنی آتا ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ روزی کسی ایک مرحلے تک منحصر نہیں ہے, یعنی جب بندہ ابھی ماں کے پیٹ سے باہر آیا ابھی چل نہیں سکتا ہے تو اس کو اللہ نے روزی دی ہے تو وہیں پر اس کی روزی بند نہیں, بلکہ بندہ جب چلنے پھرنے لگے پھر بھی اس کو روزی اللہ تعالیٰ دیتا ہے. یعنی کمزور ہے, ماں اور باپ جو ہیں روزی کب تک دیتے ہیں؟ جب تک انسان معذور اور کمزور ہے, ورنہ بچہ جوان ہو کر کے بڑے ہو کر کوئی کام نہ کرے اور گھر ہی میں بیٹھا کھاتا رہے تو کوئی ماں باپ اس کو قبول نہیں کرتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات یہ ہے کہ جس نے بچپنے میں ماں کے پیٹ میں روزی دی, ماں کے پیٹ سے باہر آنے سے پہلے پہلے اللہ نے اس کی روزی ماں کی چھاتی میں بھیج دیا, اور اس کے بعد جوان ہونے بڑھاپا ہونے ہر مرحلے تک اللہ تبارک و تعالیٰ روزی دے رہا ہے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی روزی کا ایک مظہر ہے. اور عجیب مظہر اللہ تبارک و تعالیٰ کی روزی کا اگر آپ دیکھیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ جانور جو پتھر کے اندر رہا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی روزی دے رہا ہے. اب آپ اگر سوچیں گے یہاں بر کے اندر صحرا کے اندر یہ جسے ضب کہتے ہیں اگر آپ دیکھیں تو اس کو روزی کہاں سے مل رہی ہے؟ واللہ عالم کہاں سے مل رہی ہے. بالکل صحرائی علاقہ ہے, وہاں پانی بھی نہیں ملتا ہے, حتیٰ کی کہتے ہیں ضب وہ ہے جو چھ مہینے میں ایک بار پانی پیتا ہے, اور ہم چھ دن بھی بغیر پانی کے گزارا نہیں کر سکتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک مخلوق کو ہر زندگی کے ہر مرحلے میں اللہ تعالیٰ روزی عطا کرنے والا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رازق اور رزاق ہونے کا یہ معنی ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں جتنی مخلوق رکھی ہے ہر ایک کو روزی دیتا ہے. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, اس روئے زمین کے اوپر جتنے بھی چلنے والے جانور ہیں اللہ کے اوپر ہی ان کی روزی ہے, ان کو روزی دیتا ہے. علی کل حال یہ موضوع بہت طویل ہے, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. میں آگے بڑھتا ہوں کہ آخر اس نام پر ایمان
لانے کا تقاضا ہم سے کیا مطالبہ ہے کہ ہم کیسے ایمان لے آئیں؟ لیکن اس سے پہلے ایک بات بیان کر دیں، علماء کہتے ہیں کہ اللہ نے جو روزی بندوں کو دی ہے وہ دو قسم کی، دو قسم کی روزی ہے. ایک روزی وہ ہے جسے عام انسان محسوس کرتا ہے، عام انسان محسوس کر رہا ہے، اور یہ روزی اللہ نے مومن کو بھی دیا ہے کافر کو بھی دیا ہے. یہ روزی اللہ تعالیٰ انسان کو بھی دیا ہے، حیوان کو بھی اللہ تعالیٰ روزی دیتا ہے. یہ روزی اللہ اپنے ولیوں کو بھی دیتا ہے، اپنے دشمنوں کو بھی اللہ تعالیٰ روزی دیتا ہے. یہ روزی اللہ تبارک تعالیٰ نے حتیٰ کی شیطان اور جنات کو بھی روزی دی ہے، کسی کو اس سے محروم نہیں کیا. اور صرف روزی ہی نہیں دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس روزی کو ان کے لیے مفید بھی بنا دیا ہے. اسی لیے اگر یہی روٹی جو ہمارا کھاتے ہیں، یہی چاول جو ہمارا کھاتے ہیں، اگر کوئی آدمی بیمار ہو جائے تو اس کے لیے مفید بننے کے بجائے کیا بن جاتی ہے؟ یہ مضر بن جایا کرتی. تو اللہ نے روزی دی ہے، روزی کو لوگوں کے لیے مفید بنایا ہے، اور مفید بھی نہیں، اس روزی کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہے کہ اس انسان کے جسم کی پرورش بھی ہو سکے اس کے ذریعے. یہ روزی ہے جو ہر ایک کو حاصل ہے. دوسری روزی علماء کہتے ہیں خاص روزی ہے، معقول روزی ہے. اس کی دو قسمیں علماء کہتے ہیں، ایک تو وہ ہے جو روح کی غذا ہے، جو روح کی غذا ہے. اسلام یہ بھی ہم کو بطور روزی کے ملا ہے، قرآن حدیث یہ کیا ہے ہمیں بطور روزی کے. بغیر اللہ تبارک و تعالی کے بخشے کسی کو اسلام کی توفیق نہیں مل سکتی ہے، بغیر اللہ تبارک و تعالی کے دیے کسی کو نماز اور روزے کی توفیق نہیں مل سکتی ہے. وہی ذات کیا ہے؟ توفیق بخشنے والی ہے. اسی طریقے سے یہی روزی جو خاص ہے وہ روزی ہے جو حلال روزی ہے، وہی حلال روزی ہے جو بندے کو نیک عمل پر ابھارتی ہے، نیک عمل کے اندر مددگار بنتی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اے رسولو، تم پاک روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو. اس کا معنی کیا ہے؟ کہ نیک عمل کرنے میں پاک روزی کھانے کا بہت بڑا دخل ہے. اسے علماء کہتے ہیں یہ خاص روزی ہے. اب آتے ہیں اس طرف جو ہمارے رب کے زیادہ فائدے کی چیز ہے، کہ اس نام پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے. دیکھیں پہلی چیز یہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں کہ اللہ رازق ہے تو ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام رازق اور رزاق ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت روزی دینا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے اپنا نام رزاق بتایا ہے ہم کو، اللہ کے نبی نے اپنا نام رزاق بتایا ہے، لہذا ہم بغیر تاویل کے، بغیر کسی تحریف کیے ہوئے ہم اس کے اوپر ایمان لے آتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے جو زیادہ اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رزاقیت پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. کہ رزاق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. رازق کون ہے؟ اللہ. روزی دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. جو ساری مخلوق تک روزی پہنچا رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی روزی کا خالق ہے، بندوں تک روزی پہنچانے والا ہے، پھر اس روزی کو بندوں کے لیے غذا کے طور پر استعمال کرنے والا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بندوں پر اپنے احسان کے طور بیان فرماتا ہے، واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفدا ورزقکم من الطیبات. اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے جس نے تمہاری ہی جن سے تمہاری بیوی بنائی ہے، اور تمہاری بیوی سے اللہ نے تمہیں ذریت عطا کی ہے. وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ، اور اللہ تعالیٰ نے پاک روزی تم کو عطا کی ہے. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء، اللہ کی ذات ہی ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے ٹھہرنے کے لائق بنا دیا ہے. ورنہ زمین آپ دیکھیں پانی کے اوپر ہے، اگر تھوڑی دیر کے لیے زمین میں زلزلہ آ جاتا ہے تو انسان کے لیے ٹھہرنے کی جگہ نہیں رہتی ہے. تو اللہ کی ذات ہے جس نے زمین کو ہمارے لیے ٹھہرنے کی جگہ بنائی، والسماء بناء، اور آسمان کو اللہ نے ہمارے لیے چھت بنائی ہے. وصورکم فأحسن صورکم، اور تمہاری تصویر بنائی ہے، اور تمہاری بہت اچھی تصویر بنائی ہے.
جتنا خوبصورت اللہ نے انسان کو بنایا ہے کسی اور جانور کو اتنا خوبصورت نہیں بنایا ہے. فَأَسَلَ سُوَرَكُمْ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اور اللہ تعالیٰ پاک طرح سے تمہوں روزی دی ہے, اللہ تعالیٰ نے پاک طریقے سے یا پاک چیزوں کو بطور توضیح کے تم کو دیا ہے. فَذَلِكُمْ اللَّهُ رَبُّكُمْ, یہی تمہارا رب. اس لیے ہمیں یہ سونا تھا, دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ روزی کی کنجی کس کے پاس ہے, ہر قسم کی روزی کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ, اس کے علاوہ کوئی دوسرا مالک نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذی یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ, اے لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کو یاد کرو. حل من خالق غیر اللہ یرزقکم, کیا اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا مخلوق بھی تمہیں روزی دے رہا ہے؟ میرے پاس کوئی روزی نہیں دے رہا. تو گویا توحید کا درس ہے ہمیں کہ روزی دینے والا کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اللہ, یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس روزی کی کوئی انتہا نہیں ہے, کوئی انتہا اللہ کے پاس روزی کی نہیں ہے. جس دن سے اللہ نے مخلوق کو پیدا فرمایا ہے اس دن سے ہر مخلوق کو روزی دے رہا ہے اور بے حساب روزی دے رہا ہے اللہ تعالیٰ, اور آج تک اس کے خزانے میں کوئی کمی واقع نہیں ہو پائی. اسی طریقے سے دیکھیں, میں جلدی کر رہا ہوں ورنہ ہر ایک پر قرآن اور حدیث سے دلیل موجود ہے, ہر ایک پر دلیل موجود ہے, لیکن چونکہ وقت کم رہتا ہے اس لیے میں اختصار کے ساتھ کر رہا ہوں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی روزی مقرر کر دی ہے, اور جس کی جتنی روزی مقرر ہے اسے مل کر کے رہے. یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ ہماری روزی اللہ کی طرف سے مقرر ہے, ہمارے بچے کی روزی اللہ کی طرف سے مقرر ہے. ہم اس کو روزی نہیں دیتے کہ ہم کہیں کہ ہاں بھائی ہم کم بچہ پیدا کریں, کیوں ہمارے اندر کھلانے کی طاقت نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی رضاقیت پر ایمان لانا نہیں ہے. اس لیے کہ بندہ, جیسا کہ صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث میں ہے کہ جب بندہ ابھی ماں کے پیٹ میں صرف 40 دن کا رہتا ہے تو اللہ فرشتے کو بھیجتا ہے کہ اس کی عمر لکھ دے کتنی اس کی عمر ہوگی, اس کی روزی لکھ دے کہ اس کو کتنی روزی ملنے والی ہے کہ نہیں, اور یہ بھی لکھ دے کہ وہ جو ہے نیک ہے یا بدبخت ہے, لکھا جاتا ہے نا, 4 چیزیں لکھ دی جاتی ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیٹے کی, ہماری بیٹی کی روزی لکھ دی ہے تو ہمیں اس کے بارے میں فکر مند ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی روزی مقرر کر دی ہے, اور جتنی جس کی روزی مقرر ہے وہ اس کو مل کر کے رہے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک بار آپ کہیں تشریف لے جا رہے تھے, راستے میں ایک کھجور پڑی ہوئی ملی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اٹھایا اور ایک فقیر کو دے دیا. اس کے بعد فرمایا اگر تو یہاں تک نہ آتا تو یہ روزی تیرے تک چل کر گیا, تجھے ملتی ہر حالت میں تجھے ملتی. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان الرزق لیطلب العبد کما یطلب اجله, روزی بندے کو اسی طریقے سے تلاش کی رہتی ہے جس طریقے سے اس کی موت اس کا پیچھا کر رہی ہے. بلکہ آپ نے بیان فرمایا, حضرت ابو ذر کی روایت مسند احمد میں ہے, اگر تم اپنی روزی سے اسی طرح بھاگو جس طرح موت سے بھاگتے ہو تو جیسے موت تم کو پا لیتی ہے ایسے ہی روزی بھی تم کو جا کر کے پا لے گی. تو یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنی روزی ہمارے مقدر میں, ہر ایک کے مقدر میں جتنی روزی لکھ دی ہے اللہ تبارک و تعالی اتنی روزی اس کو مل دے کر کے رہے گا. اسی طریقے سے اللہ تعالی اپنی حکمت سے جس کو چاہتا ہے اس کی روزی میں وسعت پیدا کرتا ہے, اور جس کو چاہتا ہے اس کی روزی کو اللہ تعالی تنگ کر دیتا ہے. یہ کس کا کام ہے؟ ہمارا کام نہیں ہے, ہمارا کام نہیں ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو فقیر ماں باپ کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں لیکن لاکھوں اور کروڑوں کے مالک بن جاتے ہیں, اور میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں کہ ان کے باپ کروڑوں چھوڑ کر کے گئے ہیں اور آج ان کے پاس ہمارے پڑوس میں ان کو رہنے کا گھر بھی نہیں. جی
ابھی بوڑھے بھی نہیں ہوئے، ابھی ہماری عمر کو بھی وہ نہیں پہنچے ہیں، جبکہ وہ چھوڑ کر کے گئے تو جوان تھے، ان کا باپ چھوڑ کر گیا تو لاکھوں چھوڑ کر کے گیا تھا، لیکن آج وہ فقیر ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی حکمت سے جس کو چاہتا ہے اور جتنی روزی چاہتا ہے دیتا ہے، اس میں کسی انسان کی اپنی کوشش کا دخل نہیں ہے، اپنی کوشش کا دخل نہیں ہے کہ ہم کوشش نہیں کیے اس لیے ہم غریب رہ گئے، یا ہم نے بہت کوشش کی ہے اس لیے ہم کو زیادہ روزی ملی ہے، نہیں ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے اوپر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا، اللہ تعالیٰ جس کی روزی چاہتا ہے کشادہ کر دیتا ہے اور جس کی روزی چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ کیوں؟ انہ کان خبیرا بصیرا، بعبادہ خبیرا بصیرا، وہ اپنے بندوں کے بعد بارے بڑی خبر رکھنے والا ہے، بصیرا اللہ تعالیٰ بڑی بصیرت رکھنے والا ہے، وہ جانتا ہے کس کے لیے زیادہ روزی مناسب ہے کس کے لیے زیادہ روزی مناسب نہیں ہے، وہ جانتا ہے۔ اسی لیے ایک ضعیف حدیث میں ہے لیکن معنی کے لحاظ دیکھیں تو بہت سچ تبرانی وغیرہ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں جانتا ہوں کہ میرے فلاں بندے کے لیے مال مناسب ہے، اگر میں اسے غریب کر دوں تو وہ گمراہ ہو جائے گا، لہذا میں اس کو مال دیتا ہوں۔ میں جانتا ہوں میرے فلاں بندے کے لیے غریب رہنا ہی مفید ہے، اگر میں اسے مال دے دوں تو گمراہ ہو جائے گا، لہذا میں اس کو غریب رکھتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ میرے فلاں بندے کے لیے صحت مناسب ہے، اگر میں اسے بیمار کروں تو وہ ہلاک ہو جائے گا، لہذا میں اس کو صحت دیتا ہوں۔ اور میں جانتا ہوں کہ میرے فلاں بندے کے لیے بیماری مناسب ہے، صحت مناسب ہے، اگر بیمار کروں تو وہ ہلاک دیتا ہوں تو بیمار۔ اس کے بعد فرمایا میں ساتویں آسمان پر رہ کر کے بندوں کے معاملات کو دیکھتا اور ان کے بارے میں تصرف کرتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی کی تقسیم کے اندر ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ بہت بڑی حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ ایک حکمت اللہ تعالی نے یہ بھی بتائی ہے کہ اگر جیسے سعودیہ کے لوگ مالدار ہیں، اگر ہم بھی مالدار ہوتے تو ان کی ڈرائیونگ کون کرتا؟ یہ بتائیں، ان کے گھر میں خادمہ کہاں سے آتی؟ سوچیں آپ، یہ حکمت کی بات نہیں ہے، بندوں کا کام چلتا اگر سارے مالدار ہو جاتے تو۔ اسی لیے اللہ فرماتا ہے نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضہم فوق بعض درجات لیتخذ بعضہم بعضا سخریہ، ہم نے دنیا کی زندگی میں ان کی روزی کو تقسیم کر دیا ہے اور بعض کو بعض کے اوپر ہم نے فوقیت دی ہے، بعض کو زیادہ روزی دی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک دوسرے سے خدمت لے سکے، ورنہ کوئی خدمت کرنے والا نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے ساتھیو، اللہ تعالیٰ کے نام رزاق پر ایمان لانے کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہونا چاہیے، جس کو جتنی روزی ملی ہے اللہ کی طرف سے اس پر راضی رہے، اگر راضی نہیں ہوا تو اللہ کے رزاق اور راضی ہونے پر اس کا ایمان نہیں ہے۔ کیوں؟ جب ہم نے مان لیا کہ اللہ تعالیٰ روزی تقسیم کرنے والا ہے اور روزی تقسیم کرنے کا معاملہ اس نے صرف اپنے پاس رکھا ہے، پھر ہم اگر راضی نہیں ہوتے اس کا معنی کیا ہے؟ وہ اللہ کے رزاق کے اپنی ایمان نہیں۔ اور ایک فائدہ یہ ہے ساتھیو، ہمیں اللہ سے محبت کرنی چاہیے۔ اللہ سے کیوں؟ اس لیے کہ آپ اپنے ملک سے آئیں اور یہاں آپ کے لیے کوئی کام نہیں ہے، ایک آدمی اگر ایک مہینے دو مہینے تین مہینے آپ کو بیٹھا کر کمرے میں کھلا دے تو آپ اس سے محبت کریں گے محبت نہیں کریں گے؟ کتنا دن کھلایا ہے اس نے، اور اپنا نہیں اللہ کا دیا ہوا کھلایا، کہ اپنا پیدا کیا ہوا کھلایا ہے، اللہ کا دیا ہوا، تو آپ اس سے محبت کر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اتنا کچھ دے رہا ہے، پھر بھی اللہ سے محبت نہیں کریں گے؟ ذرا سوچو۔ تو ہمیں اسی لیے ایک حدیث جو سنن ترمذی میں ہے اور ضعیف حدیث ہے، اللہ کے رسول نے کیا بھر احب اللہ لما یغدوکم من نعمہ، تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرو۔ کیوں؟
اس لیے کہ جو اپنی نعمتیں تم کو اللہ تبارک و تعالیٰ دے رہا اور غذا دے رہا ہے، تم اللہ سے محبت کرو. اسی طریقے سے اس پر بھی غور کریں روزی کے بارے میں. آج بہت سے لوگوں کے نزدیک روزی کا مسئلہ ہے، لوگ پریشان ہیں، بہت سے لوگ پریشان ہیں. کیوں؟ اس لیے پریشان ہے کہ اللہ کے رزاقیت پر ان کا صحیح ایمان نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید بھی رکھنی چاہیے کہ جب اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جب میں ماں کے پیٹ میں تھا اور کچھ بھی نہیں کر سکتا، دنیا میں روزی تھی روزی نہیں تھی، اور عجیب روزی دی ہے، عجیب روزی دی ہے، بچوں کی ماں سے پوچھ لیجیے. ماں اگر بھوکی ہوتی ہے تو بچہ پیٹ میں حرکت کرنا شروع کرتا ہے کہ وہی بھوکا ہے، اور ماں جیسے کھانا کھاتی ہے اللہ کی قسم ابھی دو چار منٹ نہیں گزرتا ہے بچے کو رزق مل جاتی ہے. اتنی تیز مشین دنیا کے اندر آپ نہیں پیدا کر سکتے ہیں کہ ابھی ایک لقمہ کسی کے پیٹ میں جائے اور پھر وہ خون میں یا دودھ میں یا غذا میں تقسیم ہو کر کے بچے تک پہنچ جائے. یہ کون سی مشین لے آئیں گے آپ؟ تو جو ذات اس وقت تک ہم کو اس وقت ہم کو غذا دی ہے جب میں بچہ تھا، اللہ نے اس وقت ہم کو غذا دی ہے. اب جب میں حرکت کرنے لگا دوڑ دھوپ، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بغیر غذا کے نہیں رکھے. تو ہمیں یہ امید رکھنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں روزی ضرور دے گا. جتنی ہماری روزی میں قسمت، ہماری قسمت میں روزی اللہ نے لکھی، وہ ہم کو مل کر کے رہے گی. کیوں؟ اس لیے کہ ہر روزی کا خزانہ کس کے پاس ہے. اسی لیے حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت مریم کی کفالت کر رہے تھے، حضرت مریم کی کفالت کر رہے تھے، تو حضرت مریم کو ایک محراب میں، وہ محراب جو آج ہمارے یہاں مجنون بتا ہے، وہ محراب نہیں ہے. اسی لیے ہمارے بعض وہ اہل علم غلطی کہتے ہیں کہ محراب بنانا جائز نہیں ہے، کہ حدیث میں آیا ہے کہ نصارہ اور یہود کے محراب طرح محراب نہ بناؤ. وہ محراب کیا ہوتا تھا؟ مسجد سے، عبادت گاہ سے ملا ہوا متصل ایک کمرہ بن جائے گا. وہ لوگ رہا گیا. تو ایسے بیت المقدس میں مسجد اقصا جس میں مریم علیہ مریم رہا کرتی تھی، کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا، جب یہ حضرت زکریا مریم کے پاس جاتے تو کیا دیکھتے؟ کہ میں اس کا نگرا ہوں، میں ان کا ذمہ کفیل ہوں، اور ہم نے یہ کھانا لے، کھانا کہاں سے مل گیا؟ انگور اس کے پاس مل رہا ہے کھانے کو، تازہ کرو تازہ کھجور مل رہی ہے، کہ یہ کہاں سے اس کو آ رہا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ اے مریم انا لکی ھذا، یہ تمہیں کس نے دیا؟ تو کہا واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے روزی دیتا ہے. مسند احمد میں ساتھیوں میں واقعات کی مثال دے کر کے موضوع کو طول نہیں دینا چاہتا، لیکن ذہن بات آ گئی ہے کہ سن لیتے ہیں. انہوں نے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پچھلے زمانے میں ایک میاں بیوی تھے، بہت غریب تھے، وہ بڑے غریب تھے. دیکھیے غریب ہونا یہ عیب نہیں ہے، فقیر ہونا یہ عیب، ہم اس کو عیب سمجھتے ہیں نا. اگر کوئی فقیر ہے تو اس کو حقیر سمجھتے ہیں، اپنے سے نیچا سمجھتے ہیں نا. یہ ہماری جہالت بے وقوفی ہے. فقیر ہونا یہ عیب نہیں ہے. کہا میاں بیوی تھے، دیکھیں کتنے نیک ہیں اور ان کو کھانے کے لیے نہیں مل رہا ہے، وہ فقیر ہیں. میاں کہیں گئے ہوئے تھے، ایک دن دو دن کے بعد بھوکے آئے. جب بھوکے آتے ہیں تو اپنی بیوی سے پوچھتے ہیں کچھ کھانے کو ہے؟ بیوی نے دیکھا ہاتھ کچھ لے کر کے آئے نہیں ہیں. اگر میں ان سے کہہ دیتی ہوں کچھ نہیں ہے تو اور پریشان ہوں گے. بس اللہ سے امید باندھی اور کہا کہ ہاں ہاں موجود، میں بھی لے آتی ہوں. لیکن بیٹھی ہوئی ہے، اٹھی نہیں رہی. کہتے ہیں اللہ کے بندی اٹھ، ذرا دیکھ تو، اگر تیرے پاس کچھ ہے تو لا کر کے دے، لا کر کے دے، اس لیے کہ میرے پیٹ جیسے کہتے چوہے دوڑ رہے ہیں، یعنی بہت بھوک لگی ہے مجھ کو. وہ کہتی ذرا صبر سے کام لو، اللہ تعالی سے خیر کی امید ہے، اللہ سے
روزی کی امید ہے اللہ ضرور روزی دے گا صبر کیجئے. دو بار کہا تین بار کہا. بعض روایات میں ہے کہ ناراض ہو کر کے نکل کر چلے کہ میں اتنی دیر سے تجھ سے کہہ رہا ہوں مجھے بھوک لگی ہے کئی دن سے مجھے کھانے کو نہیں ملا ہے اور تو کسی جگہ اٹھ نہیں رہی ہے. اب اٹھ کر کے جانے لگے تو کیا دیکھتے ہیں کہ تندور میں روٹی پک رہی ہے اور عورت نے کیا کام کیا تھا تندور میں آگ جلا دیا وہ آگ جلا دی تھی تاکہ تندور ان کو تسلی دینے کے لیے کہ میں تندور ابھی آگ جلا کر کے آ رہی ہوں ذرا گرم ہو جائے تو اٹھ کر اس لیے تندور کو گرم ہونا چاہیے نا تاکہ میں روٹی پکاؤں. تو جب دیکھا دو بار تین بار چار بار وہ اٹھی نہیں رہی ہے تو اس سے کہتے ہیں اٹھ تو جلدی. جب پھر بھی نہیں اٹھی تو ناراض ہو کے گھر سے باہر جانے لگے. جب تندور کے پاس دیکھے تو کیا کہتے ہیں دیکھتے ہیں تندور میں تازہ تازہ روٹیاں پک رہی ہیں اور اس میں صرف روٹی ہی نہیں ہے نہیں نعوذ باللہ میں بھول رہے میں تندور کے اندر وہ بکری کی جو ٹانگ ہوتی ہے گوشت پک رہا ہے اور چکی جو ہے وہ چل رہی ہے آٹا گر رہا ہے آٹا گر رہا ہے. وہ کہتے ہیں دیکھ گوشت جل نہ جائے اور تو اٹھتی نہیں دیکھو آٹا یہاں پر نکلنا تیرے پاس موجود ہے ذرا روٹی پکا کے دے ہم کو دو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی اللہ تعالیٰ سے روزی کی امید رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بغیر روزی کے نہیں رکھتا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ کے اوپر راضی ہونے کا یہ بھی ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے. اللہ تو ہمیں روزی دے رہا ہے تھوڑی یا زیادہ اس لیے کہ آخر یہ ملا ہم اس کے حقدار ہیں. ہمارا کوئی حق اللہ تعالیٰ پر ہے بغیر ہمارے حق کے اللہ تعالیٰ ہم کو دے رہا ہے. دنیا میں کوئی آدمی ایسا نہیں ہے کہ بغیر حق کے آپ کو دے. ایک انسان ہونے کے ناطے آپ کا حق اس کے اوپر ہے کہ آپ کی مدد کرے وہ اور وہ جو دے رہا ہے اپنا مال نہیں دے رہا کس کا مال دے رہا ہے اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا دے رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ پر ہمارا کوئی حق نہیں بغیر ہمیں حق کے دے رہا ہے لہذا ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایہ تعبدون. اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو اللہ کی پاک روزی جو دی ہوئی ہے اس کو تم کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو. اسی لیے صحیح مسلم کے اندر ہے حضرت مالک بیان فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ بندہ ایک لقمہ کھائے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے بندہ ایک گھونٹ پانی پیے اللہ تعالیٰ کا. اسی لیے کھانے کی دعا کیا جی کھانے کے بعد کی دعا جتنی بھی دعا ہیں الحمدللہ الذی اطعمنی الحمدللہ اطعمہ وسقا اللہ یعنی جتنی بھی دعا ہیں ان کے شروع کے اندر الحمد یعنی جو شکر کلمہ ہے ضرور اس کے آگے ہے. کوئی بھی ایسی دعا نہیں جس کے اندر اللہ تعالیٰ کا شکر نہ ہو. اسی طریقے ساتھیو اللہ تعالیٰ کے رزاقیت پر ایمان لانے کا ایک معنی یہ ہے کہ انسان روزی حاصل کرنے کی کوشش کرے. کیوں اللہ تعالیٰ نے جہاں یہ بتایا ہے کہ میں راضی ہوں تمہیں روزی دوں گا تو یہ نہیں بتایا تم گھر میں بیٹھے رہو تمہیں روزی مل جائے گی. اللہ نے کیا کیا ہے اٹھو حرکت کرو محنت کرو. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبها وکلوا من رزقه والیہ النشور. وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا. بڑی آسانی سے تم چل رہے ہو جہاں چاہتے ہو پودا لگا سکتے ہو جہاں چاہتے ہو تم سبزیاں لگا سکتے ہو جہاں چاہتے ہو چاول کی کھیتی کر رہے ہو جہاں چاہ رہے ہو گیہوں کھیتی کر رہے ہو. یہ اللہ کے مسخر کیے بغیر ہیں. مکہ والوں کے مسخر کیا مکہ والے کوئی کھیتی نہیں کر پاتے ہے کہ نہیں. مکہ والوں کے لیے ہندیا پاکستان والوں کے لیے اون نہیں مسخر کیا کھجور کی کھیتی نہیں کر پاتے کھجور سے اتنی محبت کرتے ہیں. تو یہ تسخیر کس کی طرف سے ہے. هو الذی جعلکم الارض ذلولا لہذا فامشوا فی مناکبها وکلوا من رزقه. زمین کے اطراف میں پھیلو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا رزق تلاش کرو اور کھاؤ.
اسی لیے آپ جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشقت کرنے محنت کرنے کی ترغیب دی ہے اور آپ نے صحیح بخاری میں ہے آپ نے یہاں تک بیان فرمایا سب سے افضل روزی جو بندہ کھا رہا ہے وہ اپنے ہاتھ کی کمائی ہے طبرانی کے اندر ہے علامہ البانی اسے صحیحہ میں نقل کرتے ہیں حضرت کعب بن عذرہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک صحابی ادھر سے گزرتے ہیں بڑے تندرست ہیں موٹر ہٹے کٹے ہیں صحابہ نے آپ سے کہا کاش کہ یہ اس کی تندرستی اور یہ اس کی قوت اللہ کے راستے میں ہوتی یعنی جہاد کے لیے نکلتا اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی غیبت سننا پسند نہیں کرتے اور نہ اتنا جلدی کسی کے بارے میں بددن ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بددنی نہ کرنے کی آپ نے دعوت دی ہے کہا خاموش رہو اگر وہ اپنے بچوں کی روزی کمانے نکلا ہے تو اللہ کے راستے میں ہے اگر اس کے بوڑھے ماں باپ ہیں ان کے لیے روزی کمانے نکلا ہے تو اللہ کے راستے میں ہے آخر میں آپ نے بیان فرمایا اور اگر اس لیے نکلا ہے تاکہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے اس لیے روزی کمانے نکلا تو اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہے اور اگر لوگوں میں بڑا بننے کے لیے کمانے نکلا تو شیطان کے راہ میں ہے تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ انسان کو روزی کمانے کی مکمل کوشش کرنی چاہیے اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی بھیک مانگنے کو آپ لوگوں کے پسند نہیں کرتے لوگوں کے پسند نہیں کرتے اب اسے منع فرماتے تھے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزی حاصل کرنے کے جو ذرائع ہیں اس کے استعمال کا بھی ہمیں حکم دیا مثال کے طور پر انسان تقوی اختیار کرے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ حرام روزی نہ حاصل کرے ہے نا نہ حرام چیز کی تجارت کرے اور نہ حلال چیز تجارت حرام ذریعے سے کرے یعنی چیز جو ہو بھی کیا حلال ہونی چاہیے اور کیا ہونا چاہیے اسے حلال ذریعے سے بھی ہونا چاہیے تو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل کرے اسی طریقے سے روزی کے اندر برکت کے لیے اور روزی کے حصول کے لیے ضروری ہے کہ بندہ صدقہ اور خیرات بھی کرے یہ نقطہ عام طور پر کم ہی لوگ رکھتے ہیں صدقہ اور خیرات یہ روزی میں برکت اور روزی کے حصول کے لیے بڑی اہم چیز ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صحیح بخاری میں ہے اور صحیح مسلم نے بیان فرمایا کہ روز آج جب بندہ صبح کرتا ہے سورج نکلتا ہے دو فرشتے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز دینے والے دیتے ہیں اے اللہ تبارک و تعالیٰ جو تیرے راستے میں خرچ کر رہا ہے اس کو زیادہ مال دے اور اے دوسرا کہتا ہے جو تیرے راستے میں خرچ کرنے سے اپنے ہاتھ کو روک رہا ہے اس کے پاس جو ہے اس کو بھی تباہ و برباد کر دے اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين جو مال تمہارے پاس ہے اس میں سے تم خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ تم کو دے گا وهو خير الرازقين اور سب سے بہتر روزی دینے والا وہی ہے سیر و عالم النبلاء وغیرہ میں ایک بڑے مشہور تابعی بلکہ بزرگ تابعی اللہ کے ولی ابو مسلم خولانی ہیں جن کی مثال اس امت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسی ہے کہ جنہیں اسود عنسی نے آگ میں ڈالا اور اللہ نے زندہ نکال لیا آگ میں ڈالا ان کو اور زندہ بچ کر کے چلے آئے آگ ان کو جلائی نہیں اسی لیے مدینہ منورہ جب آئے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک شخص مسجد میں ایک کھمبے سے بیٹھ کر کے نماز پڑھ رہا اور بالکل اجنبی ہے اس کے پاس گئے تم کون ہو کہاں سے آ رہے ہو یمن سے تو کہا اس شخص کے بارے میں کیا اس بیچارے کا ہوا جسے اس ظالم اسود عنسی نے آگ میں جلا دیا اس لیے تو خبر مدینہ تک پہنچ گئی تھی رہتے ابو ذر سرائے نے کہا کہ وہ شخص میں ہوں کہا تم ہی ہو اٹھے ان کے ماتھے کو چوما کہا تم ہی وہ ذات ہو
کہا کہ میں ہی ہوں، اللہ نے ہمیں آگ سے بچا لیا ہے. اور لے کر حضرت عمر صدیق کے پاس فوراً جاتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت عمر صدیق اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے امت محمدیہ میں اس شخص کو دیکھا ہے جس کی مثال حضرت ابراہیم خلیل جیسی ہے کہ انہیں آگ میں ڈالا گیا بچ کر کے نکل آئے، ایسے ان کو آگ میں ڈالا گیا اور بچ کر کے نکل گئے. یہ حضرت مسلم خولانی ہے. لیکن جیسا کہ ہم نے کہا اللہ کے نیک بندے زیادہ غریب ہوا کرتے ہیں، اللہ کے نیک بندے مالدار ہوتے ہیں. اسی لیے جو صحیح مولوی ہیں ہم جیسے نہیں، صحیح مولوی جو ہیں عام طور بیچارے کیا ہوتے ہیں، وہ غریب رہا کرتے ہیں. رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجهال معلوم. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. وہ کیوں ایسا کرتا وہی جانتا. وہ اپنے گھر میں داخل ہوئے، پوچھا کچھ کھانے کو ہے، کہا نہیں، تو بیوی نے چند درہم دیے کہ جائیے اور بازار سے آٹا لے آئیے تاکہ روٹی تو پکاؤں. بازار میں پہنچتے ہیں تو سامنے جو ہے ایک فقیر مل جاتا ہے، غریب مل جاتا ہے، ایک غریب ملتا ہے، بڑی عاجزی کرنے لگا، رونے لگا، وہ درہم اٹھا کے دے دیا اس نے. اب کیا کریں، گھر میں جائیں تو محترمہ جی گھر میں داخل شاید نہ ہونے دیں. لہذا کیا کام کیا، دیکھا کہ بغل ہی میں ایک بڑھائی ہے، وہ آرا سے لگایا ہوا ہے اور آرا سے جو برادہ گرتا ہے نا، اس کو انہوں نے ایک بوری میں بھرا اور لے آ کر کے کہاں رکھ دیا، گھر میں رکھا، اور کچھ بولے نہیں، فوراً بھاگ کھڑے ہوئے وہ بتانے کے لیے بیوی سے کہ میں آٹا لے آیا ہوں، جا کر میں چلے گئے. اب وہ بیچاری اس سے وہاں سے اٹھی جلدی سے، دیکھتی ہے کہ اس بوری میں کیا ہے، آٹا ہے، اور وہ بھی خوبصورت میدے کا آٹا میدا ہے. وہ روٹی پکائی، روٹی پکا کے اندار کرے لیکن حضرت آ ہی نہیں رہے. اس لیے کہ حضرت کو خطرہ ہے کہ جب پہنچے گے تو کیا معاملہ ہوگا. یہاں تک کہ مغرب ہو گئی نہیں آئے، عشاء کی نماز پڑھ کر کے یا مغرب نماز پڑھ کر کے آئے ہیں، تو بیوی نے کہا کہاں چلے گئے آپ، اور لا کر کے روٹی کھانے کے کہا یہ روٹی کہاں سے ملی، کہا یہ وہی آٹا تو ہے جو آپ لے کر کے آئے تھے، وہی آٹا جو آپ لے کر کے آئے تھے. تو ساتھیوں اللہ کے ہاتھ دینے کی کمی نہیں ہے، کمی کس کی ہے، ہمارے یقین اور ایمان اور اللہ تعالیٰ سے امید کی کمی ہے ہمارے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ روزی حاصل کرنے کا یا برکت کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ بندہ کیا کرے، جو مال ہے اس میں سے خرچہ کرے، اور صرف غریبوں ہی پر نہیں، دوستوں کو کھلانا بھی برکت کی چیز ہے. کھلانا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. جہاں پر ہے آپ نے کیا بیان فرمایا، لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي. مہمان کوئی آ رہا، ہم عمومی طور پر اگر کسی طریقے سے غریبوں کے ساتھ اس نے سلوک رکھا جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری میں ہے، اس کے اوپر اچھی طریقے سے غور کرنا چاہیے. اللہ آپ نے کیا بیان فرمایا ہے کہ حل تم سرور و تم زکون اللہ بے دعا پائے گا، تمہاری مدد کی جاتی ہے اور تمہیں روزی دی جاتی ہے. یہ روزی چاہے روزی میں برکت کی شکل ہو، روزی کی شکل میں ہو، اللہ کی مدد کی کسی بھی شکل میں ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری جو مدد کی جاتی ہے اور روزی دی جاتی ہے بے ضعفاء ایک تمہارے غریبوں کی وجہ سے. اسی طریقے ساتھیوں باتیں بہت ہیں، بلکہ صرف ایک بات کہہ کے میں اپنی بات سے ختم کرتا ہوں کہ اس کے لیے مثلا دعا کریں، لیکن سب سے اہم روزی جو ہے اس روزی کے حصول کی سب سے زیادہ کوشش ہونی چاہیے. سب سے بڑی روزی کیا ہے، سب سے بڑی روزی جنت ہے. جنت میں جو روزی ملنے والی ہے، ملے گی نہیں، روزی ملے گی اس سے بڑھ. اسی لیے ہم نے کہا تھا اس معنی کو غور کریں کہ روزی میں کتنی وسعت پائی جا رہی ہے. سب سے بڑی روزی کیا ہے، وہ جنت ہے. اور میں اپنی طرف سے نہیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. وہ لوگ جو ہمارے راستے میں ہجرت کیے پھر ان کا انتقال ہو گیا،
یا وہ قتل کر دیے گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بڑی پیاری روزی دے گا. اور روزی کیا ہے؟ وہ جنت ہے، جنت کی روزی. سورہ طلاق میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. وہ رسول جو تمہارے سامنے اللہ تعالیٰ کی واضح نشانیاں اور آیات پیش فرماتا ہے تاکہ ان لوگوں کو جو ایمان لیا اور عمل صالح کیا انہیں ظلمت اور تاریکی سے نکال کر کے نور اور روشنی کی طرف لے آئے، اور جو شخص اللہ پر ایمان لے آئے وہ عمل صالحا اور نیک عمل کرے، یدخلہ جنات تجری من تحت النہر خالدین فیہا ابدا، اللہ تعالیٰ اسے ایسی جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. قد احسن اللہ له رزقا، اللہ تعالیٰ نے جنت دے کر کے اسے بڑی بہترین روزی دی ہے. لہذا بسا اوقات روزی استعمال نہ کر کے جنت کا سامان کیجیے. وہ کیسے؟ روزہ رکھیں، روزہ رکھیں گے تو دوپہر کی روزی کھائیں گے جی، صبح کا ناشتہ کریں گے نہیں. لیکن آپ جانتے ہیں کہ روزہ ان کاموں میں ہے کہ روزہ رکھنے والوں کے لیے اللہ نے جنت میں ایک خاص دروازہ ہی رکھ دیا. اور یہ حدیث جو صحیح بخاری میں، ہمارے یہاں لوگ صرف رمضان میں بیان کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ رمضان کا روزہ رکھنے والوں کے لیے وہ جو دروازہ ہے، نہیں، وہ دروازہ رمضان کا روزہ رکھنے والوں کے لیے نہیں ہے، ورنہ سبھی مسلمان روزہ رکھتے ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ تو آخر نماز کے دروازے سے کون داخل ہو؟ اس سے داخل ہو جائیں گے. تو زکات کے دروازے سے کون داخل ہوگا؟ جہاد کے دروازے سے کون داخل ہو؟ جنت کے کتنے دروازے ہیں جی؟ آفے کے ساتھ اور جہنم کے ساتھ، جہنم کے اور جنت کے. اگر سارے مسلمان پھر باقی سارے دروازے خالی رہ جائیں، سوچنے کی بات ہے نا. تو یہ ریان کس کے لیے ہے؟ جو بکثرت نفلی روزہ رکھتے ہیں، جو بکثرت نفلی روزہ رکھتے ہیں. جنت کا دروازہ جو نمازیوں کے لوگ کس کے لیے ہے؟ جو بکثرت نفلی نماز پڑھتے ہیں. جو زکات کا ہے کس کے لیے ہے؟ جو بکثرت نفلی صدقات کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے. تو کہنے کا مطلب ہے اگر جنت کی بھی روزی درکار ہے تو دنیا کی روزی میں کمی کیجیے. اگر جنت کی روزی درکار ہے اپنے بھوکے رہ جانا کیوں نہ پڑے، مسکینوں غریبوں کو کھانا کھلا دیجیے. جیسے حضرت ابو مسلم خولانی نے کھلا دیا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اللہ تعالی کے نام الرازق یا رزاق پر ایمان لانے کا ایک تقاضا یہ بھی ہونی چاہیے کہ ہمیں سب سے اہم روزی کے بارے میں کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے ناموں پر ایمان لانے اور ان کے تقاضے کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری روزی میں برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں حلال روزی دے، اس روزی کا شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو روزی دے اس میں برکت دے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.